नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहु अज़ीम। मोअज़्ज़ ख़वातीन व हज़रात, गुज़श्ता काफ़ी अरसे से मैं इस बात की दुहाई दे रहा हूँ कि गुज़श्ता तकरीबन 10 सालों के अंदर, बल्कि 15-20 साल भी अगर लगा लिए जाएँ, तो एक ख़ास नुक्ता नज़र है दुनिया के अंदर उन लोगों का जिन्होंने पाकिस्तान को आहिस्ता आहिस्ता कर्ज़ की लानत के गिरफ़्तार किया है कि हम पाकिस्तान को उसके वसाइल को किस तरह ख़रीद सकते हैं। ये वसाइल हमारे साहिल भी हो सकते हैं और हमारी मादनियात भी हो सकती हैं, और उसके साथ साथ हमारी ज़री ज़मीन भी हो सकती है। इसलिए पाकिस्तान में जब भी कभी IMF का कोई प्रोग्राम आता है और उसके साथ गुफ्तगू शुरू हो जाती है, लेकिन उस प्रोग्राम के साथ गुफ्तगू करने वाले अशख़ास में से जब कोई वज़ीर ख़ज़ाना ऐसा आता है जिसकी पूरी ज़िंदगी बैंक के अंदर गुजरी हो और उसने ज़िंदगी भर सिर्फ़ पैसे जमा करना, जून की 31 तारीख को अपने टारगेट को हासिल करना, लोगों को सूद पर कर्ज़े देना और लोगों को सूद अदा करने में गुज़र बसरगी हो, तो मुझे नज़र आता है कि उसको सिवाय IMF के या उन लोगों के जिन्होंने पाकिस्तान को कर्ज़ा दिया है उनके मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के अलावा शायद ही कोई और काम हो। इस वक्त पाकिस्तान को गुज़श्ता तकरीबन 50 साल के अंदर अंदर इस हद तक कर्ज़े की दलदल का शिकार कर दिया गया है, इस बुरी तरह पाकिस्तान जो है तबाह व बर्बाद कर दिया गया है कि इस वक्त तमाम सियासी पार्टियों, इंक्लूडिंग मजहबी सियासी पार्टियों से लेके, और ख़ास तौर पे अगर आर्मी के अंदर से भी कोई लेफ्टिनेंट जनरल साहब को भी अगर वहाँ उसके फिनांस वज़ीर ख़ज़ाना लगा दिया जाए, तो वो सिर्फ़ एक ही काम उसके ज़िम्मे होगा, अगर उसने पाकिस्तान की माशी हालत को बेहतर करना है कि मार्च से लेके नवंबर तक हमें तकरीबन 23.83 अरब डॉलर जो हैं वो किस्त अदा करनी है। यानी एक तो हमारे बॉन्ड हैं जो हमने बेचे हुए हैं वो तकरीबन 3.64 बिलियन है, और 19,071 अरब डॉलर जो हैं ये हमने उन लोगों से जो लिए हुए हैं, लोग मुख्तलिफ पेरिस ग्रुप से लिए हुए हैं और मुख्तलिफ मुल्कों से लिए हुए हैं, उनको वापस करने हैं। तो ये वो पैसे कहीं से इससे ज़्यादा कुछ मांग ले, मसलन अगर 23 देने हैं तो 25 अरब डॉलर के करीब मांग ले, और मांग टांग के उन्हीं लोगों से, क्योंकि अब तक दुनिया में कोई ऐसा अदारा रह नहीं गया, कोई ऐसा बैंक रह नहीं गया, कोई ऐसा मुल्क रह नहीं गया जिसके सामने हमने कशकोल न लेके गए हों, दामन न फैलाया हो और ये ना कहो कि हमें भीख दे दो, हमारी ज़िंदगी बहुत मुश्किल हो गई है। तो उन्हीं से दोबारा मांग लें और फिर उसके बाद हमें वो बाकी 3-4 अरब जो बच जाए उससे हम अपनी ज़िंदगी की गाड़ी चला सकें। क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान के बजट की हालत ये है कि आइंदा अगर आपने फ़ौज की या सिविल सर्विस की तनख्वाहें देनी हैं तो उसके लिए भी आपको कर्ज़ा लेना पड़ेगा, क्योंकि आपका रेवेन्यू अब इस काबिल नहीं रह गया। ये लानत कब सवार हुई हम पर, हम क्यों ऐसी इस हालत में पहुंच गए, इसको थोड़ा सा एनालाइज ज़रूर करना चाहिए। आप अंदाज़ा करें कि जिस वक्त इस बरसगीर पाक व हिंद जो है ये बना है, तो उस वक्त इसके ऊपर 1 रुपये का कर्ज़ा भी नहीं था। उसकी बुनियादी वजह यह है कि अंग्रेज़ जो था वो हमारा ऐसा रिश्तेदार या खैर खा नहीं था कि हम कर्ज़ लेके पाकिस्तान की या भारत की दोनों मुल्कों की तरक्की करता। उल्टा 5 करोड़ पाउंड जो थे वो यहाँ से जाते थे लीवी के तौर पे, जो कि ताज बरतानिया को जाते थे और वहाँ का कारोबार चलता था। पाकिस्तान जब बन गया तो पाकिस्तान के लिए क्राइसिस की सूरत हाल 2-3 वजह से आई। एक तो पाकिस्तान को किसी भी किस्म के उनके जो पैसे मिलने थे वो नहीं मिल सके। फिर लंदन के अंदर जो पाकिस्तान का सोना पड़ा हुआ था, जिससे उस ज़माने में सोने के सिक्के बनते थे या किसी हद तक उसी की बुनियाद पर नोट छापा करते थे, वो भी उनको नहीं दिए गए। और उसके अलावा अस्करी तौर पर भी वो असला जो था, वो बाकी चीज़ें, वो भी टैंक जो मिलने थे वो नहीं दिए गए, तो कसम पुरसी के आलम में थे। उस वक़्त हालत ये थी कि पाकिस्तान जो था वो तो बरतानिया को छोड़ के जा रहा था, लेकिन दुनिया की स्टेज पर अमेरिका जो था वो उस वक़्त एक आलमी क़ुव्वत के तौर पे उभर रहा था। उस वक़्त के उनके वज़ीर ख़ारजा जॉर्ज मार्शल जो थे ये बड़े अहम किस्म के आदमी थे, और ट्रूमैन उस वक़्त अमेरिका का सदर था। कायद-ए-आज़म को 1 मई 1947 को जिस वक्त ऐलान हो गया था तक़सीम हिंद का, तो अमेरिकन सफ़ीर जो था रेमंड हेर, ये कायद-ए-आज़म को मिला और उसने कहा कि आप एक नए मुल्क के बना रहे हैं, लेकिन मुझे बड़ी शिकायत आपसे कि डॉन अखबार जो है आपका, कोई वही अंग्रेज़ी अखबार होता था, उसमें अमेरिका के ख़िलाफ़ ख़बरें बड़ी शाया होती हैं। तो कायद-ए-आज़म ने कहा कि असल में अखबार जो है वो अवाम की जज्बात की तर्जमानी करता है।
تو اس نے کہا کہ پھر عوام کیا سمجھتے ہیں؟ اس نے کہا عوام یہ سمجھتے ہیں کہ امریکہ نہیں چاہتا کہ پاکستان بنے، اور دوسرا یہ ہے کہ پاکستان کے مسلمان بر صغیر کے مسلمان یہ سمجھتے ہیں کہ امریکہ جو ہے وہ فلسطین میں یہودیوں کی مدد کر رہا ہے، وہاں ان کو آباد کر رہا ہے۔ یعنی آج کے غزہ کی صورتحال اور قائد اعظم کی اس وقت کی بات دیکھیں کہ کیا صورتحال ہو سکتی تھی۔ لیکن قائد اعظم بہت کرائسس میں تھا، تو اس زمانے میں ایک سر ظفر اللہ ہوتے تھے، یہ قادیانی وزیر اعلیٰ تھے، تو انہوں نے کوئی راستہ نکالنا چاہیے، تو انہوں نے خاموشی کے ساتھ 1 ستمبر 1947 کو گورنر غلام وزیر خزانہ ہوتے تھے غلام محمد کو کہا کہ تم کونسلیٹ جنرل جو ہے اس کو فون تو کرو۔ اس وقت چارلس لیوس ہوتا تھا، اس کو انہوں نے 3:15 بجے کے قریب فون کیا، انہوں نے کہا کہ میں آپ سے ملنا چاہتا ہوں، تو آپ کیا کریں؟ اس نے کہا کس لیے؟ اس نے کہا میں ملنا چاہتا ہوں۔ اس وقت تک امریکہ جو تھا اس کا ایک سفیر نہیں یہاں پر متعین کیا تھا، اتنے ہمارے تعلقات ٹینس تھے، اور بھارت کے ساتھ ان کے تعلقات بہت اچھے تھے۔ تو وزیر خزانہ صاحب 3:15 بجے وہ گئے، تو انہوں نے ان کو کہا کہ ہمیں کچھ چیزوں کے لیے رقم چاہیے، تو کوئی راستہ ہمارے لیے نکالو۔ اب اس صورتحال کے اندر آپ اندازہ کریں کہ 14 اگست آ چکا ہے، اور ٹرومین کا تار بھی آ چکا ہے، پاک قائد اعظم کو مبارکباد کا مارشل کا بھی آ چکا ہے۔ اس دوران انہوں نے یہ کیا کہ 8 اکتوبر 1947 کو ایک وفد کو بھیجا میر لائق علی کے پاس، اور اس کو کہا کہ امریکہ سے کم از کم $2 ارب جو ہے وہ ہمارے مانگ کے لے آتے ہیں۔ امریکہ کے پاس انہوں نے بھیجا، انہوں نے $2 ارب کی درخواست لی، اور لکھا کہ اس میں $70 کروڑ ہم صنعت و تجارت پہ، کہ ہمارے پاس کوئی انڈسٹری نہیں ہے، صرف 3 انڈسٹریز ہیں، اور ہم نے اس کو بیس بنانا ہے۔ $70 کروڑ ہم زراعت پہ خرچ کریں گے، کیونکہ ہماری اریگیشن کا سسٹم جو ہے ابھی بڑا روڈیمنٹری ہے، اس کو ہم بڑھائیں گے تو پھر ہم انشاءاللہ پے کریں گے۔ اور $51 کروڑ جو ہے یہ ہم اس کو، یعنی 70 کروڑ صنعت پہ، 70 کروڑ زراعت پہ، اور 51 کروڑ جو ہے یہ ہم اسلحہ وغیرہ خریدیں گے، کیونکہ ہمارے پاس جدید اسلحہ نہیں ہے، اور وہ بھی ہم آپ سے خرید لیں گے۔ تو مذاکرات جب چلے، کوئی کافی دن چلے، تو امریکہ نے کہا کہ نہیں، ہمارے پاس تو پیسے نہیں، ہم تو نہیں آپ کو دے سکتے۔ تو دوبارہ کہا گیا دوبارہ جاؤ، تو دوبارہ اس کو کہا کہ 30 لاکھ مہاجر ہو گئے ہیں، بہت بری حالت ہے۔ ٹھیک ہے، وہ پشتوں میں کہتے ہیں در بدر ہے، ٹکر ٹکر ہے، تو ٹکر ٹکر ہے، ہم اس وقت ہمیں کچھ پیسے دے دیں تو ہم کیا کریں؟ تو انہوں نے کہا اچھا چلو کچھ کرتے ہیں، تو انہوں نے وعدہ کر لیا، لیکن 4 پنکھے جو تازہ نئے نئے بنے تھے وہ ہمیں دے دیے گئے کہ آپ ان کو لے لیں۔ پھر اس کے بعد سفیر آ گیا، تو اس کے بعد ہوا یہ کہ پاکستان نے ایک کمال کام کیا۔ پاکستان میں لیاقت علی خان نے رشیا کی طرف سے بلانے کی ہمیں ایک دعوت تھی، تو انہوں نے ایکسیپٹ کر لی کہ ہم چلے جائیں گے روس۔ تو اس وقت مرزا ابوالحسن اصفہانی جو تھے، امریکہ میں پاکستان کے سفیر تھے، یہ برطانیہ کے بڑے پرانے ایجنٹ فیملی ہے۔ اس کو انہوں نے رچمنڈ میں زمینیں بھی دی تھیں، پھر ان کو انہوں نے مشرقی پاکستان میں زمینیں دی تھیں، اور بڑے خاص ان کے آدمی تھے، اس لیے پہلے بندہ وہیں لگایا گیا تھا کہ چلو کوئی تعلقات بہتر ہو۔ تو انہوں نے کہا آپ ضرور مان لینا، اب جہاز پاکستان آئے، جب انویٹیشن آئے تو مان لینا۔ اور پاکستان نے پھر لیاقت علی خان نے مانا بھی، اور ان کا جہاز منگا کے، وہ میں نے کئی دفعہ کہانی آپ کو سنائی ہے۔ لیکن اس دوران ہوا یہ کہ پاکستان کو پہلے انہوں نے کہا کہ ہم تیرے $20 لاکھ دے دیتے ہیں۔ کوئی دوسری ملاقات پھر ترلے منتیں کیے، انہوں نے کہا اچھا چلو $50 لاکھ دے دیتے ہیں۔ پھر تھوڑا سا مزید کہا کہ نہیں یہ حالات دیکھیں، یہ ہے سب کچھ ہے، تو $3 کروڑ ہم کو پہلی دفعہ مل گئے۔ یہ $3 کروڑ کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت ڈالر پاکستان میں $3.31 کا تھا، اور یہ $30 کروڑ 31 لاکھ روپے تھے ٹوٹل، $30 کروڑ 31 لاکھ روپے، یہ ہمارا ٹوٹل قرضہ تھا۔ اور جس کے بعد پھر آہستہ آہستہ ہم نے کوئی زیادہ قرضے کی طرف سے گئے ہی نہیں۔ پاکستان جو ہے پہلی دفعہ 1958 ایوب خان نے پاکستان کو اس ڈیٹ کا شکار کیا، اور میں ذرا آپ کو بتاؤں کہ پہلی دفعہ جو قرضہ ہم نے وصول کیا، جو آئی ایم ایف کو پہلے بلایا، کیونکہ آئی ایم ایف بنیادی طور پر ایک دفعہ ایکسپلین کیا ہوا ہے کہ آئی ایم ایف ان ممالک میں سے ایک ان آرگنائزیشن میں سے ایک ہے کہ جو پاکستان ملکوں کو قرضہ دیتا ہے، اور باقی ممالک جو ہیں ان قرضے اس کو دیکھ کے آئی ایم ایف کے پیسے جہاں جمع ہیں، تو پھر باقی ملک جو ہیں جو قرضہ دیتے ہیں کہ اب آئی ایم ایف جو ہے ان کو زبردستی کر کے ہمیں ہمارا قرضہ واپس کر دے گا۔ تو پہلی دفعہ آئی ایم ایف کے پاس پاکستان گیا 8 دسمبر 1958 کو، اور یہ $25,000 لیے انہوں نے۔ دوسری دفعہ گیا ہے 1965، $25,000 ٹوٹل۔
مارچ 16 1965 دوبارہ پھر گیا ہے اور یہ 56 کو ختم ہو گیا، یہ 37,500 تھے۔ پھر اس کے بعد 17 اکتوبر 1968 کو گیا ہے، یہ 75,000 روپے $75,000 تھے۔ پھر مئی 18 1972 کو گیا ہے تو یہ $1,00,000 تھے۔ اور اس کے بعد پھر صورتحال یہ تھی کہ ہم نے 77 کے بعد یعنی ذوالفقار علی بھٹو کے دور تک 77 میں آخری مارچ 9 1977 یعنی آپ اندازہ کریں کہ 7 مارچ کو الیکشنز ہوئے ہیں، اور ذوالفقار علی بھٹو جو IMF کے ساتھ ایگریمنٹ کیا تھا وہ $80,000 تھے۔ اس کے بعد جو ہوا یہ ہے کہ پھر جو ہم نے قرض لینے کی ایک روایت ڈالی ہے، اور پھر جو ہم نے پوری دنیا کے اندر بھیک مانگی ہے، میں آپ کو اس کی بھیک کی IMF میں تو ہم جاتے رہے، IMF میں تو پھر اس کے بعد $1,00,000 ہو گیا، پھر $12,00,000 ہو گیا، پھر $1,00,000,000 ہو گیا، اس طرح کافی بڑی سب سے بڑا پروگرام جو، لیکن IMF کو کاؤنٹ نہیں کرنا چاہیے اس وقت۔ IMF اس لیے کاؤنٹ نہیں کرنا چاہیے کہ IMF کا پیسہ جو ہے یہاں پڑا ہوتا ہے اور ہم اس کے بدلے لوگوں کو لے۔ اب اس وقت ہماری پیمنٹ کی صورتحال یہ ہے، یہ میں آپ کو بڑی ٹک سے بتا رہا ہوں کہ 1979 سے 80 تک یہ $10 ارب سے بھی کم تھا، تقریباً $8 ارب کے قریب ہوا تھا۔ ذوالفقار علی بھٹو کے جانے کے بعد جو گورنمنٹ آئی تھی انہوں نے 1980 تک یہ قرضہ بھی لیا تھا، کیونکہ امریکہ نے کہا تمہیں ایڈ بھی دے رہا ہے، تمہیں قرضہ بھی لو اور سارا کچھ۔ یہ پھر 1981-82 تک 1988 تک یہ کوئی 11 ارب سے اوپر نہیں بڑھا۔ اس کے بعد جب بے نظیر اور نواز شریف دونوں کی حکومتیں آئی ہیں تو اتنا قرضہ بڑھا ہے، اتنا قرضہ بڑھا ہے کہ 2017-18 تک یہ تقریباً $99 ارب کے قریب تقریباً پہنچ چکا تھا، 17-18 تک۔ اب اس میں ہوتا کیا ہے، آئندہ پھر جو بھی حکومت آتی تھی اس کا مسئلہ یہی تھا جو آج میں کہہ رہا ہوں کہ نیا قرضہ لو اور پرانا قرضہ ادا کر دو۔ اور اس کے اندر آپ کو حیران ہوں گے، میں ذرا سا وزرائے خزانہ کے نام آپ کو سامنے رکھتا ہوں، اور یہ تصویریں بھی میرا چاہوں گا کہ اس کو ساتھ چلا دی جائے تاکہ ان لوگوں کے چہرے جو ہیں وہ لوگوں کو نظر آ جائیں کہ یہ کون لوگ تھے اور کہاں تھے۔ یہ پہلے نمبر پہ غلام محمد اور دوسرے چودھری محمد، اور یہ دونوں جو تھے یہ بیسیکلی وہ لوگ تھے کہ جنہوں نے لیاقت علی خان کو بجٹ بنانے میں مدد دی تھی، فائنانس منسٹر لگا تھا اور دنیا میں اس بجٹ کی دھوم بن گئی تھی اس وقت۔ یہ کم از کم اور کچھ سنسیئر لوگ تھے۔ پھر سید امجد علی جو ہیں ان کو لگایا گیا جو امریکہ میں سفیر تھے۔ اس کے بعد جیسے ہی 1958 کا مارشل لاء لگا ہے تو سب سے پہلے امریکہ نے شعیب کو بھیجا وہاں سے کہ تم وہاں جاؤ۔ 15 نومبر 1958 کو وہ شخص جو وہاں آیا ہے، اور پھر یہ شعیب صاحب چلتے گئے 60، پھر ایک اقیلی صاحب ہوتے تھے وہ آئے، پھر اس کے بعد ایڈمرل امجد تھوڑی دیر کے لیے رہے، وہ ان کو نہ لگایا تھا، لیکن پھر اس کے بعد یحییٰ خان کے زمانے میں شعیب صاحب ادھر چلے گئے تھے اور یحییٰ خان کا ہمارا کرائسس بنتا ہے۔ اس کے بعد جو ہے آپ دیکھیں کون کون لوگ آئے ہیں وزارت خزانہ، آپ اندازہ کریں 1988 میں پہلی دفعہ یاسین بھٹو صاحب آئے ہیں، لیکن ان کو پھر اٹھا کے محبوب الحق کی الحق کی حکومت تھی، محبوب الحق کو ہم نے ضائع کیا۔ محبوب الحق ان لوگوں میں سے تھا کہ جس کے اکنامک وین نے 7 گھنٹے کی اس کی تقریر ہے انڈین پارلیمنٹ کے اوپر، اور جس سے منموہن سنگھ پیدا ہوا تھا اور انڈیا اپنی غربت سے باہر نکلا تھا۔ اس کی مشہور کتاب 7 سنز آف دا پلانرز وہ ہے۔ یہ محبوب الحق وہ شخص تھا جس نے پاکستان کا پہلا 5 ایئر پلان بنایا تھا، کہ جس پلان کو لے کے ساؤتھ کوریا گیا تھا، اور انہوں نے اس کی کنٹینیوٹی کو سامنے رکھ کے آج وہ دنیا کی سب سے بڑی بڈنگ طاقت میں سے ہے، کہ جس کے بعد اگر امریکہ کے پاس 50,000 کارپوریشن ہیں تو اس کے پاس کوئی 30,000 کارپوریشن سے ضرورت ہے۔ پھر اس کے بعد تو آگے آپ چلے جائیں، سرتاج عزیز صاحب ہیں، اور اس کے بعد بے نظیر بھٹو خود وزیر خزانہ، پھر سرتاج عزیز، پھر جناب 1990 اس کے بعد 98-99 تک اسحاق ڈار، پھر شوکت عزیز صاحب آگے، پھر احسان شاہ صاحب آگے، پھر اسحاق ڈار، پھر شوکت طرین۔ آپ گنتے جائیے، یہ وہ لوگ ہیں جو اگر پاکستان کے کسی حلقے میں جا کے الیکشن لڑیں تو ان کو ایک ووٹ بھی کوئی نہ دے۔ پھر حفیظ شیخ، پھر اسحاق ڈار، پھر اس کے بعد رانا افضل خان صاحب، یہ MNA سے، لیکن یہ بہت تھوڑے عرصے کے لیے، تقریباً یہ کتنے عرصے کے لیے رہے ہیں، کچھ 4 مہینے کے رہے ہیں۔ پھر اس کے بعد مفتاح اسماعیل 2018 کے اندر، پھر شمشاد اختر صاحبہ جو پھر آپ آئیں گے، پھر اسد عمر کوئی یہ بھی 3-4 مہینے کے لیے، لیکن پھر حفیظ شیخ، پھر اس کے بعد پھر شوکت طرین، پھر مفتاح اسماعیل، پھر اسحاق ڈار، پھر اب یہ
4-5 चेहरे आपको घूमते घामते इसमें नज़र आएंगे कि जिन्होंने इस वक्त जो पाकिस्तान की टोटल डेट है वो आप हैरान होंगे, वो पाकिस्तान के 70% GDP के ऊपर है। यानी जितना हम इस वक्त रोज़ कमाते हैं, खाते हैं, पानी जितना आप ज़िंदगी के अंदर अपने लिए ज़िंदगी गुजारने के लिए जितने पैसे हमें मिलते हैं उन पैसों का साथ, ये सारा कुछ मैंने आपके सामने क्यों रखा है और मैंने आपका इतना वक्त क्यों लिया है, इसकी बुनियादी वजह ये है कि पाकिस्तान के अंदर ये डेट अब नहीं निकल सकता। सिर्फ 2 रास्ते हैं और दोनों रास्ते जो हैं हमारी हुकूमत किसी तौर पर भी इख्तियार करने को तैयार नहीं। पहला रास्ता तो ये है कि आपने गुज़श्ता तकरीबन 10 साल से चीन के साथ वो सलूक रखा है कि जिसे एक सौतेली या सौकन वाला सलूक होता है, यानी शादी आपकी अमेरिका के साथ है और उसके साथ साथ आपने एक और जो है दुल्हन जो है उसको साथ रखा हुआ है, लेकिन उसके साथ हमने सिर्फ निकाह किया, उसको लेके नहीं आते। ये तो अजब बात है कि हम कहते हैं जी हमारी समुंदर से हिमालय से ऊंची और समुद्रों से गहरी हमारी दोस्ती है, लेकिन CPEC के बाद जिस तरह उस चाइनीज़ प्रोजेक्ट को तबाह और बर्बाद किया है, जिसने 5 से 7 साल के अंदर कंप्लीट होना था, एक ज़माना ऐसा आया था कि बिल्कुल उससे मायूसी की सूरत हाल हो गई थी। पाकिस्तान ने जो एग्रीमेंट किया हुआ है ईरान से पेट्रोल लेने का, उससे $10 अरब का भी तावान देने वाले हैं। अभी इमरान खान की हुकूमत ने वो जो रिकोडेक का था उसको उन्होंने बहुत कोशिश करके या टर्किश गवर्नमेंट से मिलके उस $10 अरब का तावान ख़त्म किया, लेकिन अभी भी हम सोचते हैं कि इसको किसी और को बेच के जो चंद पैसे हमारे हाथ आ जाए। इस वक्त IMF का काम और कोई नहीं है, वो सिर्फ इस बात पे आए हैं कि हम आपको अगले $3 अरब दे देंगे। और ये IMF के डॉक्यूमेंट में उन्होंने बाकायदा ये उन्होंने एक ग्राफ दिया है कि जिस वक्त लोन मिलेगा 3 बिलियन का तो फिर पाकिस्तान की हालत क्या हो जाएगी और क्या बन जाएगा। तो ये उन्होंने इस डॉक्यूमेंट को, इसको आप देखते जाए, आप हैरान होंगे कि डेट क्राइसिस को शो किया। ये IMF का डॉक्यूमेंट जिसमें उन्होंने कहा है कि 331 रुपये का जब आप डॉलर लेके जाओगे तक इस अपना साल के आखिर तक, शुरू में आप थोड़ा सा ले आओगे 300 पे, फिर उसके बाद, और इसको ताकि आपके पैसे जो हैं वो गिरें और लोग आपकी चीज़ें सस्ती खरीदें, अपनी मार्केट में बेचें। दूसरा वो चाहते हैं कि इस वक्त किसी न किसी तरीके से पाकिस्तान के तमाम एग्रीकल्चर और उसके बाद मिनरल एसेट्स को ख़रीद लिया जाए। इसी वजह से कॉर्पोरेट फार्मिंग शुरू हुई थी और IRSA का जो चेयरमैन लगाया गया था वो इसीलिए लगाया गया था कि ये जो इतनी बड़ी बड़ी ज़मीनें ख़रीद के बेचने के लिए कहा गया है, इन ज़मीनों के लिए पानी कहाँ से आएगा, और वो पानी जो है वो ज़ाहिर बात है हम कहाँ से निकालेंगे और कैसे करेंगे, और उसके साथ साथ मादनियात का लेवल किसको देंगे। एटॉमिक बम के बारे में अक्सर लोग बातें करते हैं, वो तो सोचा नहीं जा सकता, लेकिन बार बार कहा है कि इसका हल सिर्फ़ और सिर्फ एक है, और वो पहला था एक तो ये है कि चीन के साथ आप तल्लुकात इस्तफार करें और आप दूसरी बॉडी से निकल आएँ, और यही काम इमरान खान करने जा रहा था, और जिसके ऊपर वो जिस वक्त प्यूटिन से मिला है तो अमेरिका की जो उस वक्त कहते हैं एक किस्म चौंक गया है, और उसने सिर्फ चंद दिनों के अंदर, आप सोचें कि इमरान खान के जाने के सिर्फ 1 हफ्ते के अंदर 2 मार्च को डोनाल्ड लू की पेशी हो गई थी और कहा गया था कि अब इसको शिफ्ट करो, ये तो अगर उस लॉबी में चला गया तो फिर निकलना मुश्किल होगा, क्योंकि चीन तो हमारे पड़ोस में है, रूस तो हमारे पड़ोस में से, बीच में से अफगानिस्तान से निकल चुका हुआ था। एक तो ये रास्ता है कि तमाम डेट जो है वो बॉन्ड्स की सूरत चाइना को दे दिया जाए और वो अदा कर दे, चाइना वो बॉन्ड्स ख़रीद ले और वॉल स्ट्रीट के अंदर जो बॉन्ड्स हैं उनको पे कर दिया जाए, खा वो पेरिस क्लब। दूसरा रास्ता ये है कि अगर आप नहीं कर सकते हो, अगर आपको बहुत मोहब्बत है कि आपके बच्चे जो हैं बाहर रहेंगे और आपकी जायदादें बाहर हैं, आपकी दौलतें बाहर हैं, आपकी सब कुछ बाहर है, सब कुछ, तो फिर तो आप कुछ नहीं कर सकते हो। वो करेगा जिसकी दौलत जायदाद बाहर नहीं कि हम ये कर्ज़ा नहीं देते, हम डेट जुबली क्लेम करते हैं क्योंकि इसकी एक साथ में ज़्यादा कर्ज़ा ले चुके हुए हो और रास्ता और कोई नहीं है। लेकिन अगले कम से कम 10-15 दिन बहुत अहम है। हम ये भी नहीं कर सकते, ये भी कोई ऐसा लीडरशिप करेगी जिसके कहने के ऊपर लोग जो हैं वो घास खा सकेंगे। हम कुछ नहीं कर सकते। हम इस वक्त अभी अपने सियासी हालात को ठीक करेंगे, पाकिस्तान में एक पॉपुलर लीडरशिप ऊपर आएगी, तब वो फैसले कर सकती है। जो लोग ये समझते हैं, जो लोग ये तस्वर किए हुए हैं कि जो लोग ये इस बात का ख्वाब देख रहे हैं
کہ ہمارے پاس قوت ہے، طاقت ہے، ہم لا اینڈ آرڈر بنا لیں گے، ہم لوگوں کو قتل کر دیں گے، ہم لوگوں کو دبا لیں گے، ہم جناب راستے سیکیور کر دیں گے، اور ہم ریکارڈک سے بھی پیسہ کما لیں گے، تو ہم زراعت سے بھی پیسہ کما لیں گے، تو ہم اکانومی ٹھیک کر لیں گے۔ ایسے اکانومی چلا نہیں کرتے ہیں۔ یہ وہ چھوٹے چھوٹے گھانا جیسے ملک نہیں ہیں، یہ 25 کروڑ لوگوں کا ملک ہے۔ ایسے اکانومی تو مصر میں ٹھیک نہیں کی جا سکے، ایسی اکانومی تو لبنان میں ٹھیک نہیں کی جا سکے۔ یہ پوسٹ میں برما کی مثال ہے، اتنے سے ملک ہیں وہ ٹھیک نہیں کر سکے۔ اکانومی ٹھیک اس وقت ہوتی ہے جب پاکستان کے لوگ جو ہیں وہ پاکستان کے لیے قربانی دینا چاہیں۔ آج سے 1 سال پہلے اسی مئی کے مہینے 8-9 مہینے پہلے مئی کے مہینے میں دبئی گیا تھا۔ دبئی میں عام جو کہ گاڑی چلانے والا وہ کہتا تھا کہ میں پاکستان کو براہ راست پیسے نہیں بھیجتا ہوں، میں اس ملک کو پیسے نہیں دینا چاہتا ہوں، میں ہنڈی کے ذریعے بھیجتا ہوں، بینک میں پیسے نہیں بھیجتا ہوں۔ یہ چیز اوپر ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ آپ کی فارن ریمیٹنسز کے لیول سے آپ کو کتنا آپ کا قرض کا اس کا ریز ہوتا ہے، آپ کتنا قرض دینے کے قابل ہو جاتے ہیں، آپ کا فارکس ریزرو کتنا ریز ہو جاتا ہے۔ آپ نے گزشتہ 2.5 سال کے اندر 1 روپے کی انویسٹمنٹ نہیں آ سکی۔ کوئی پاگل شخص ہے کہ جس ملک کے اپنے لوگ جو ہیں وہ کینیا کے اندر جا کے لگاتے ہوں، فیکٹریاں لگا رہے ہوں، جو بنگلہ دیش میں جا کے فیکٹریاں لگا رہے ہوں، تو گورا یہاں آ کے یہاں انویسٹمنٹ کرے گا، یا کوئی اور آ کے گیا جب کالا آ کے انویسٹمنٹ کرے گا، چلو گورا نہ ہو کالا لے آؤ، یا کوئی یلو علم ریس کا آدمی آ کے انویسٹ کرے گا۔ یہاں کچھ نہیں ہو سکتا۔ اگلے 15 دن 20 دن جو IMF کے نیگوسیشن میں آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ ہم نے کس چیزوں کو بیچا ہے، اور یہ ملک جو ہے وہ اس کو ہم کس جگہ پہ گروی رکھ کے آ رہے ہیں۔ لیکن ایک وارننگ فار آل پیپل جتنے بھی دنیا کے اندر ہیں، پاکستان نہیں، یاد رکھو پاکستان اس وقت جس حالات کے اندر ہے، پاکستان میں جب آتش فشاں پھٹا تو پھر یہاں پر کوئی سیل، کوئی مہر نظر نہیں آئے گی کہ جو انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کی ہوتی ہے، جیسے ایران میں ہوا تھا۔ میکڈونلڈ کے اوپر سے اتار دیا تھا اور انہیں اپنے برگر کا کوئی نام رکھ لیا تھا، KFC کے اوپر اٹھا دیا تھا، اور وہی فرنچائز اس میں انہوں نے اپنا کوئی ایک چیز آپ سوچیں کہ وہ جو ہوٹل ہلٹن اور ریات ریجنسی وغیرہ تھے ان کے نام بدل دیے گئے تھے، بزرگ آزادی اور اس طرح کا تھا، ہوٹل بزرگ آزادی اور ایک کوئی اور لگ گیا تھا، سارے انہوں نے ٹوٹل انڈیجنائز کی صورت۔ اور اگر ایک دفعہ امریکہ اس خطے سے نکل گیا تو جتنی عوام میں اس کے خلاف نفرت موجود ہے، اور ارد گرد جو حالات ہیں چین، روس اور افغانستان کے، یہ میرے سامنے چین، روس اور افغانستان کی پورا پیپر ہے کہ ہم کیسے افغانستان کی اکانومی کو بلٹ اپ کریں گے۔ چین، چاہے رشیا، چائنا اور ایران، یہ تینوں پیچھے، ایک چھوٹا پاکستان رہ جاتا ہے۔ اس خطے سے پھر امریکہ جو ہے خواب دیکھے گا واپس لوٹنے کا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔